मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्न विद ए ग्राफिक्स। आज लाया हूँ आप लोगों के लिए अरबिक डिजिटल कैलीग्राफी की क्लास नंबर 13 और क्लास नंबर 13 में हम नेक्स्ट अल्फ़ाबेट को जो है वो डिज़ाइन करेंगे माउस के थ्रू। कैलीग्राफिक ब्रश ऑलरेडी हमने बनाया है और क्लास नंबर 9 में अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो क्लास नंबर 9 देख ले, वहाँ पर आप आसानी से ब्रश बनाना सीख जाओगे। और फिर यहाँ आए और जो भी क्वेश्चन हो आपका कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं जब भी आपको चाहे। तो मेरे कांटेक्ट नंबर भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप नंबर भी है, आप इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास जीमेल है और जीमेल के थ्रू आप कांटेक्ट करना चाह रहे हैं तो मेरा जीमेल भी नीचे मेंशन है डिस्क्रिप्शन में, तो रब्ता कर सकते हैं बिल्कुल फ्रीली, ठीक है। हाँ, इसके बाद हमारे पास हैं काफ लाम मीम नून। अभी तक जो हमने मतलब कि जो अल्फ़ाबेट्स हमने लिखे हैं कैलीग्राफी में, उसमें अलीफ बा ता सा जीम हा खा और अलीफ के जो चारों तरफ की जो डिज़ाइन है कि आप किस तरह अलीफ की प्रैक्टिस कर सकते हैं वो भी था। इसमें दाल जाल राजा सीन शीन था। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर साद दा ता ज़ा आइन गैन फा क़ाफ। तो ये सारे अल्फ़ाबेट्स हमने जो है डिज़ाइन किए थे। अभी नंबर है काफ का, तो मैं पेंट ब्रश टूल ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं कैलीग्राफिक ब्रश जो है वो चेंज यहाँ पर 40 पे कर देता हूँ। ओके, ठीक है, मैं पेंट ब्रश टूल उठा लिया मैंने, ठीक है। अभी यहाँ पर सबसे पहले आपने यहाँ से शुरू करना है और यहाँ तक एक अलीफ जो है वो ड्रा करना है। बार बार मैं कह रहा हूँ कि अलीफ की प्रैक्टिस करें। अभी काफ की शुरू में मैंने अलीफ लिख दिया, ठीक है। तो इसी तरह जो एंगल्स मैंने बताए हैं उसी एंगल से अभी हम ये देखें, इसी एंगल से हम क्या लिखेंगे, काफ की दूसरी सेक्शन या दूसरी पार्ट जो है वो हम लिखेंगे, ठीक है। तो माउस के साथ आपका हाथ जो है वो बुलंद होना चाहिए, मतलब आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। तो काफ में सेकंड पार्ट जो है वो हम लिखते हैं, ठीक है, यहाँ से शुरू होके यहाँ तक, ओके। और काफ के अंदर जो चीज़ होती हैं तश्कीलात जो होती है, इसमें मैं वो ऐड कर रहा हूँ। तश्कीलात के बारे में भी बात करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। मैं इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर रहा हूँ, यहाँ पर स्ट्रोक कम कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ से शुरू होके इसी तरह मैं इसको लिख देता हूँ, ओके। यहाँ पेंसिल टूल भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कि इसमें थोड़ा सा ये, ठीक है, इसको मैं पेल पे कन्वर्ट कर देता हूँ, साइज़ थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। शिफ्ट अल्ट दोनों को मैंने सेलेक्ट रखा है और साइज़ मैंने थोड़ा वो बड़ा कर दिया है, ठीक है। तो इसी तरह आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद है हमारे पास काफ की एक दूसरी जो है वो डिज़ाइन भी करते हैं जो अलविसाम कैलीग्राफी में है, ठीक है। तो ब्रश में चेंज कर देता हूँ, 40 पे ले लेता हूँ और यहाँ पर साइज़ 1, ओके, वो ठीक है। फिर दूसरी नंबर पे आप काफ को जो है वो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ओके। यहाँ से शुरू होके यहाँ तक एक एंगल और दूसरी यहाँ से शुरू होके ये देखिए, ये एंगल जो है जिस तरह हमने दाल लिखा था, अगर हम यहाँ पर देखें तो यही दाल का सेक्शन है और नीचे भी यही सेक्शन ऐड होगी, ठीक है। तो सेम अगर आपने दाल की प्रैक्टिस की है तो अभी आप काफ भी आसानी से जो है वो लिख सकते हैं और अपनी डिज़ाइन आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर मैं यहाँ से शुरू होता हूँ, काफ को मैं यहाँ से शुरू कर देता हूँ, यहाँ से, और जिस तरह दाल में हमने ऐड किया है, ठीक है, वही दाल है, सिर्फ अपर पार्ट हमने ऐड किया है। अगर अपर पार्ट को देखा जाए तो वो भी एक और जो है हमारे पास कल जो हमने क्लास लिया था, इससे पहले क्लास जो हमने लिया था, इसमें हमने किया था ये पार्ट और ये सारे एक जैसे हैं, ठीक है।
تو اگر آپ نے اس کی پریکٹس کی ہے تو کاپ کی جو ہے ڈیزائن آپ کے لیے آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس کو میں یہاں پر اس کی سیٹنگ کر دیتا ہوں. اور پھر اگر آپ نے پینسل ابھی تک یوز نہیں کی، پریکٹس نہیں کی، تو پینسل پھر سے ابھی آپ یوز کر سکتے ہیں، وہی جس طرح ہم نے دال میں لیا تھا اور پھر ہم نے اسٹروک کو جو ہے پل میں کنورٹ کیا تھا، اور اس کے بعد ہم نے اس کی سیٹنگ کی تھی. ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ کاپ کو آسانی سے لکھ سکتے ہیں. 2 قسم کے کاپ آپ لکھ سکتے ہیں الوسام پور میں. ٹھیک ہے، اس کے بعد کاپ کے بعد لام ہے. تو لام بھی جس طرح ہم نے یہ لکھا ہے الف، اسی طرح ہی ہے کہ میں یہاں سے الف شروع کر دیتا ہوں یہاں تک، اور پھر یہاں سے شروع ہو کے میں اس کو تھوڑا سا اوپر، یا اس کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے شروع کر دیں اور یہاں تک. یہ نیچے والا پارٹ یہ بھی ہم آلریڈی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، میں اوپر آپ کو ہے وہ بتا دوں گا کہ کہاں پر ہم نے کی ہیں. تو دیکھ لے جی، یہ دیکھ لے، یہاں پر سین میں بھی دیکھ لے، اور نیچے صاد اور قاف میں بھی، ضاد قاف میں ہم نے اس کو آلریڈی کور کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو لام کے بعد ہے ہمارے پاس میم. میم کو جو ہے آپ 3 طریقوں سے لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر لکھ لیتے ہیں. پہلا طریقہ کون سا ہے؟ سمپل، آپ نے یہاں سے یہاں تک ایک اینگل لینا ہے، پھر یہاں سے شروع ہو کے اور پھر نیچے کی طرف آنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں ابھی تھوڑا سا میں اس کی دوبارہ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اور میم از مائی فیوریٹ. I always writing the word meme. Okay, I'm trying to write it correctly, but sometimes I'm making mistakes, so I'm using curvature tool. Okay, you can also use curvature tool. آپ curvature tool کے تھرو سیٹنگ کر سکتے ہیں. میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، بار بار ابھی یوز ہو رہا ہے. اس کے بعد اگر ہم پورے کیلیگرافی کی طرح آئیں گے کہ اس میں نام کس طرح لکھیں گے، تو اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اور ٹول جو ہے ہم نے پڑھے تھے وہ کس لیے پڑھے. اس طرح ابھی ہم بار بار کرویچر ٹول کو یوز کر رہے ہیں، اسی طرح آپ کو پتہ چلے گا. ٹھیک ہے، میم کو ایک اور طریقے سے پھر لکھتے ہیں. یہاں سے شروع ہوں کے یہاں تک، پہلی پارٹ جو ہے وہ سیم ہے، یہاں سے یہاں تک، اور پھر آپ نے یہاں سے شروع ہو کے یہاں اس طرح. ٹھیک ہے، یہ پارٹ بھی ہم نے پڑھا تھا. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں. ٹھیک ہے، یہ وہی پارٹ ہے. ٹھیک ہے، خا اور جیم میں جو ہے وہ یوز ہو چکا ہے. آپ اسی طرح بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے شروع ہو کے یہاں تک. اوکے، اگر آپ کی پریکٹس ہے اس کے اوپر تو ٹھیک، ورنہ پریکٹس آپ نے پہلے کلاسز کی نہیں کی تو پریکٹس کرے بھائی. یہ آپ کو جو ہے بہت آسانی آپ کے لیے لا سکتی ہیں. آگے جو ورڈز ہم لکھیں گے یا اس کے بعد ہم دیوانی اسکرپٹ کو شروع کریں گے تو دیوانی اسکرپٹ میں بھی آپ کا یہ پریکٹس کام آئے گا. ٹھیک ہے بھائی. اس کے بعد میم کی ایک اور سٹائل، یہ بھی سیم ہے. پہلا پارٹ سیم، اور دوسرا یہاں سے شروع ہو کے یہاں تک. اوکے، اور پھر اس میں آپ نے یہاں پر آپ پین ٹول بھی استعمال کر سکتے. ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹ نے مجھے کویسچن بھی پوچھا تھا. ٹھیک ہے، تو پین ٹول بھی استعمال کر سکتے ہیں اور پینسل ٹول بھی. اگر آپ پینسل ٹول یوز کرو گے تو بار بار آپ کی جو پریکٹس ہے وہ ہوتا جائے گا، کیونکہ آپ ماؤس کو یوز کریں گے. ٹھیک ہے، تو جب ماؤس کو یوز کریں گے تو آپ کے اینگل بھی ٹھیک ہوتے جائیں گے. ٹھیک ہے، میم. اور اس کے بعد نمبر ہے نون کا. نون بھی ایزی ہیں. یہ پارٹ میم میں جو ہم نے ایڈ کیا ہے وہی پارٹ، اس کو دیکھیں. یہاں سے شروع ہو کے یہاں تک، یہاں سے یہاں تک، اور اس کے بعد ہا والی پارٹ یا قاف والی پارٹ آپ نے نون کے ساتھ ایڈ کرنا ہے. یہ میں آپ کو ذرا دکھا دوں. دیکھیں، اسی طرح آپ نون کو جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں.
نون کو جو ہے آپ لکھ سکتے ہیں آسانی سے، یہاں سے شروع ہو کے پھر جس طرح ہم نے قاف لکھا تھا اسی طرح آپ نے نون کو جو ہے وہ لکھ دینا اس کے اندر ایک خط لگا۔ تو آج کی جو کیلیگرافی تھی کاف لام میم نون کی، وہ ہم نے کمپلیٹ کر دیا ہے۔ آپ نے ابھی کیا کرنا ہے، ان سارے جو ہم نے الفابیٹ پڑھے ہیں، جو ہم نے ڈیزائن کیے ہیں، اس کے اوپر آپ نے پریکٹس کر دینا ہے اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتا دینا ہے۔ اگر ابھی تک یہاں تک آپ پہنچے ہیں، اپنے ویڈیو دیکھی ہیں، تو آپ نے اپنا کمنٹ ضرور مجھے یہاں پر کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ ضرور کر دے، میں آپ کو رپلائی بھی دوں گا۔ اگر آپ واٹس ایپ پہ مجھے کنٹیکٹ بھی کرنا چاہ رہے ہو کہ میں اپنا کام آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، آپ مجھے گائیڈ کرتے رہے، تو آپ بالکل فریلی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور نیچے ڈسکرپشن میں نے اپنا نمبر بھی دیا ہے اور جی میل بھی ہے، اور اس کے علاوہ اور ڈیٹیل بھی سارے پڑے ہیں، پلے لسٹ بھی ہیں اگر پہلے کلاسز آپ نے نہیں دیکھے۔ آج کے لیے یہ کلاس کافی تھا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیا لگے گا بھائی؟ اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔